الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم آت نفسي تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. وہ جس کی ذات میں رحم و کرم کا دریا تھا کہ جس نے دشمن جانی کو دی رہائی ہے. معزز و محترم حاضرین جمع، دینی اور اسلامی بھائیوں، پردہ نشین خواتین اسلام، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی ایک آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحاب صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی عظمت سے تعلق رکھتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں کائنات کے انسانوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ اے کائنات کے لوگوں، جب تک تم میرے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جانسار صحابہ جیسا ایمان نہیں لاؤ گے تب تک تمہارا ایمان اللہ قبول نہیں فرمائے گا. صحابہ ایمان کے معیار ہیں، ان جیسا ایمان لانے والا ہی آخرت میں کامیاب ہوگا. جو آدمی مومن ہونے کا دعویٰ کرے اور صحابہ اکرام کو برا بھلا کہے، صحابہ اکرام کے بارے میں بدگمانیاں رکھے، صحابہ اکرام سے نفرت کرے، ان کے بارے میں غلط سلط باتیں بولے، وہ کبھی حقیقی مومن نہیں ہو سکتا ہے. رب العالمین نے وضاحت کے ساتھ فرما دیا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا. انہوں نے کیسی زندگی گزاری، کس طرح محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی، یہ سب اللہ تعالیٰ ہم سے زیادہ بہتر جانتا ہے. اس لیے رب العالمین نے فرمایا ایمان اگر لانا ہے تو صحابہ جیسا ایمان لاؤ. جب اللہ نے یہ کہہ دیا ان جیسا ایمان لاؤ، تو اگر ان کے ایمان میں کوئی شک کرے تو اس کا ایمان باقی رہے گا؟ ان کا ایمان باقی رہے گا جو نبی کے صحابہ جیسا ایمان لانے کے بجائے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کے بارے میں بدگمانیاں پھیلائے، بدعقیدگیاں پھیلائے،
غلط باتیں بولے کبھی اس کا ایمان اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہو سکتا ہے. آج کے اس مختصر سے خطبے میں انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے ایک مشہور صحابی رسول سمامہ ابن عسال رضی اللہ تعالی عنہ کا قبول اسلام کا واقعہ پیش کریں گے تاکہ ہم یہ سمجھیں کہ ایمان لانے کا تقاضا کیا ہے, ایمان لانے سے ایک مومن کی زندگی میں کیسی تبدیلیاں آنی چاہیے, ایمان لانے کے بعد ایک مومن کی زندگی پر ایمان کے اثرات کیسے ظاہر ہوتے ہیں. یہ چند باتیں انشاءاللہ میں اس خطبے میں آپ کے سامنے واضح کرنے کی کوشش کروں گا. سمامہ ابن وصال رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی کے دو ادوار ہیں, زندگی کے دو حالات ہیں. ایک حالت وہ ہے جب یہ جاہلیت کے زمانے میں اسلام قبول کرنے سے پہلے یمامہ کے اندر بنو حنیفہ قبیلے کے سردار تھے, حرد العزیز تھے, بڑے باروب بادشاہ تھے, بڑے معزز سردار اور امیر تھے. یہ وہ امیر تھے, اپنی قوم کے وہ سردار تھے کہ جب سن 6 ہجری میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب و عجم کے بہت سارے بادشاہوں کے نام 8 خطوط لکھے, ایک خط محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمامہ کے نام بھی بھیجا تھا. سمامہ نے خط کو دیکھا, خط کو پڑھنے کے بعد اسلام سے محبت کرنے کے بجائے, اسلام کو قبول کرنے کے بجائے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانے کے بجائے سمامہ کے دل میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے نفرت کی آگ بھڑکنے لگی, غصے میں آیا اور اس نے سوچا یہ محمد جو دین لے کر آیا ہے اس کو تو میں قبول نہیں کروں گا, اگر میرے اندر طاقت پیدا ہوئی اور مجھے موقع ملا تو اس محمد کا میں خاتمہ ہی کر ڈالوں گا. اللہ یہ وہ سمامہ ہے جس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایسی ایسی دشمنیاں اپنے دل کے اندر پال لکھی تھی, اور ایک مرتبہ اس نے کوشش بھی کی دبے پاؤں پیچھے سے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر وار کرنے جا رہا تھا کہ سمامہ کے چچا نے منع کر دیا کہ رسول کو قتل مت کرو, رسول پر وار مت کرو. یہ وہ سمامہ ہے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خون کا پیاسا تھا, کب؟ جب اس نے اسلام نہیں قبول کیا تھا. اسلام قبول کرنے سے پہلے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی کوشش کی, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے میں کامیاب نہ ہوا تو سوچا نبی کے صحابہ کے ساتھ کچھ غلط کریں گے, ان کو ہی ختم کریں گے, ان کے ساتھ ہی غلط اور برا سلوک کریں گے, اور موقع کی تلاش میں تھا کہ ایک مرتبہ بہت سارے صحابہ اکرام کا محاصرہ کیا, گھیر کر کے بے تریغ ان کا قتل کر ڈالا, کئی صحابہ اکرام کو شہید کر دیا. اللہ اکبر, یہی حالات تھے کہ ایک مرتبہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجد کی طرف ایک چھوٹا سا دستہ بھیجا, صحابہ اکرام کی ایک جماعت چھوٹی سی جماعت کو بھیجا, کچھ سوار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام میں سے نجد کی طرف نکلے تو دیکھا سمامہ ادھر سے آ رہا ہے, سمامہ ادھر سے آ رہا ہے, اور صحابہ اکرام نے قید کر لیا, پکڑ لیا, پکڑ کر کے لائے اور مسجد نبوی کے ستون میں اس کو باندھ دیا گیا. اللہ اکبر, مسجد نبوی کے ستون میں باندھ دیا, اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی اطلاع دی گئی, اے اللہ کے پیغمبر سمامہ کو ہم نے قید کر لیا ہے جو بنی حنیفہ کا سردار ہے. اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ازواج مطہرہ سے سمامہ کے لیے گھر سے کھانا بھیجو, اس کے کھانے کا انتظام کرو, اور یہ بھی کہا جب تک سمامہ یہاں مسجد میں رہے گا میری اونٹنیوں کا دودھ اس کو پلایا جائے, میری اونٹنیوں کا دودھ پلایا جائے. یہی وہ سمامہ ہے جس سے اسلام قبول کرنے سے پہلے کیا حالت تھی, ابھی دیکھیے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دیکھا سمامہ کو مسجد نبوی کے ستون میں باندھ دیا گیا ہے, اللہ کے پیغمبر سمامہ کے پاس گئے, آپ چاہتے تھے کہ اسلام قبول کر لے, آپ چاہتے تھے کہ اس کے دل میں اسلام جاگزی ہو جائے, اسی لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبوی کے ستون میں باندھنے کا حکم دیا کہ میرے صحابہ کی نمازوں کو دیکھے گا, ہماری عبادتوں کو دیکھے گا, صحابہ اکرام کے حسن اخلاق کو دیکھے تو ہو سکتا ہے اسلام کی محبت اس کے دل کے اندر پیدا ہو جائے. اللہ اکبر, سمامہ مسجد نبوی کے ستون میں بدے ہوئے ہیں,
محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمامہ کے پاس پہنچتے ہیں اور کہتے ہیں ما عندک یا سمامہ، اے سمامہ تمہارا کیا حال ہے، تمہاری کیا رائے ہے، میرے بارے میں تم کیا سوچ رہے ہو، میں تمہارے ساتھ کیا کرنے والا ہوں، ما عندک یا سمامہ کیا رائے ہے تمہارے ساتھ کیا کیا جائے. سمامہ نے کہا اندی خیر، سمامہ نے کہا اندی خیر، میرے ساتھ بھلائی ہے، خیر ہے، یعنی میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اچھی امید رکھتا ہوں، خیر کو امید رکھتا ہوں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پوچھا تو سمامہ نے دوسری بات یہ کہی، ان تقتلنی تقتل زاد من، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ مجھے قتل کریں گے تو ایک خونی شخص کو قتل کریں گے. سمامہ نے آپ کے صحابہ کا خون بہایا ہوا ہے، سمامہ خونی ہے، آپ کے صحابہ کو قتل کیا ہے. اور دوسرا معنی شارحین حدیث نے یہ لکھا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ مجھے قتل کریں گے تو میرا خون رائے گا نہیں جائے گا، میری قوم کے لوگ تم سے بدلہ ضرور لے لیں گے. اور دوسری بات یہ کہی، وَإِن تُنْعِمْ تُنْعِمْ عَلَى شَاكِرٍ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ میرے اوپر احسان کر کے مجھے چھوڑ دیں گے تو آپ ایک ایسے محسن پر احسان کریں گے جو آپ کے احسان کا ضرور بدلہ دے گا. اور تیسری بات یہ کہی، وَإِن كُنْتَ تُرِيدُ الْمَالَ فَسَلْ مِنْهُ مَا شِئْتَ، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ مال چاہتے ہو تو مانگ لو، جتنا مانگو گے مال میں دے دوں گا. اللہ اکبر. پہلے دن یہی بات ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے، سوال کیا انہیں جواب دیا، سمامہ نے چلے گئے. دوسرا دن آیا پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی بات کہی، ما عندک یا سمامہ، اے سمامہ تمہارا کیا حال ہے، تمہارا کیا حال ہے، کیا تمہاری رائے ہے، میرے بارے میں تم کیا سوچتے ہو، میں تمہارے ساتھ کیا برتاؤ کرنے والا ہوں. وہی بات کہی، ان تقتلنی تقتل زاد من، اگر تم قتل کرو گے تو ایک خونی شخص کو قتل کرو گے، اور اگر تم احسان کرتے ہوئے معاف کر دو تو ایک محسن کو معاف کرو گے جو بڑا جو ہے شکر گزار ہے اور اپنے احسان کا بدلہ دے گا، اور اگر تم کو مال چاہیے تو جتنا مال چاہیے مانگ لو، سمامہ دینے کے لیے تیار ہے. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے. پھر تیسرے دن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، تیسرے دن بھی کہا، ما عندک یا سمامہ، اے سمامہ تمہارا کیا حال ہے. سمامہ نے جواب دیا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ مجھے قتل کرتے ہیں تو کوئی ناحق قتل نہیں ہوگا، میں نے خون بہایا ہے آپ کے صحابہ کا، میں قاتل ہوں، اور اگر آپ مجھے معاف کریں، میرے ساتھ احسان کریں تو میں بڑا شکر گزار ہوں، آپ کے احسان کا بدلہ ضرور دوں گا، آپ اگر مال چاہتے ہو تو جتنا مال مانگو گے سمامہ دینے کے لیے تیار ہے. تیسرے دن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اطلقوا سمامہ، اے میرے صحابہ سمامہ کو آزاد کر دو، سمامہ کی رسیوں کو کھول دو، اس کو مسجد نبوی کے ستون سے آزاد کر دو، یہ جہاں چاہے چلا جائے. لیکن ایک طرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمامہ کو آزاد کیا، دوسری طرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق نے ہمیشہ کے لیے سمامہ کو اپنا قیدی بنا لیا، اپنا غلام بنا لیا. وہ سمامہ سوچ رہا تھا، میں نے نبی کے صحابہ کو قتل کیا، میں نے نبی کو قتل کرنے کی سازش کی، معلوم نہیں میرے ساتھ کیا سلوک کریں گے. لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رب العالمین نے سارے جہانوں کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا. اللہ نے فرمایا، وما ارسلناك الا رحمه للعالمين، اے ہمارے پیغمبر ہم نے آپ کو پوری کائنات کے لیے رحمت بنا کر کے، ہم کو اپنا بنا کے چھوڑ دیا، ہم کو اپنا بنا کے چھوڑ دیا، کیا سیری ہے، کیا رہائی ہے، اللہ کے پیغمبر نے آزاد کر دیا. سمامہ کہیں بھی تم چلے جاؤ، مسجد نبوی کے قریب ایک باغیچہ تھا، وہاں گئے اور غسل کیا، آزاد تو ہو گئے لیکن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اخلاق سے اپنا غلام بنا لیا، آزاد ہو گئے تھے، غسل کیا، مسجد نبوی کے قریب ایک باغیچہ تھا، وہاں غسل کر کے واپس آئے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ
وسلم کی مسجد نبوی میں داخل ہوئے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے کہنے لگے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد الرسول اللہ یا محمد اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود حقیقی نہیں ہے اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں محمد اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اسلام کا اقرار کیا اسلام کا اقرار کرنا ابھی اقرار ہی کیا تھا ابھی اقرار کر کے کوئی ہفتہ اور مہینہ نہیں گزرا تھا اس کے بعد سمامہ کہنے لگے اللہ کے رسول میرے دل کی کیفیت کو اللہ نے تبدیل کر دیا ہے میرے دل کی کیفیت چینج ہو گئی ہے اللہ کی قسم اس اسلام کے اقرار کرنے سے پہلے میری نظر میں آپ سے زیادہ مبغوث چہرہ کوئی اور نہیں تھا لیکن جب میں نے اپنی زبان سے اقرار کر لیا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ اس کائنات میں آپ سے زیادہ محبوب چہرہ کوئی نہیں ہے آپ کی جدائی برداشت نہیں کر سکتا آپ کے چہرے سے اپنی نگاہوں کو ہٹانا نہیں چاہتا میں آپ سے دور نہیں رہ سکتا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اظہار کرتے ہوئے کیا کہا آپ کے چہرے سے زیادہ خوبصورت کوئی چہرہ اب میری نگاہوں میں نہیں ہے اس کے بعد فرمایا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی قسم اس روئے زمین پہ دین اسلام سے زیادہ مبغوض دین میرے نزدیک کوئی نہیں تھا لیکن اس کلمے کا اقرار کرنے کے بعد اسلام قبول کرنے کے بعد میرے نزدیک سب سے محبوب دین اگر کوئی بن گیا ہے تو دین اسلام ہے اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی قسم اس روئے زمین پہ آپ کے شہر سے زیادہ مبغوض کوئی دوسرا شہر نہیں تھا شہر مدینہ سے میں جتنی نفرت کرتا تھا اتنی نفرت کسی اور شہر سے نہیں کرتا تھا لیکن اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کا اقرار کرنے کے بعد ایمان قبول کرنے کے بعد اسلام کا اقرار کرنے کے بعد اب میرے دل کے اندر شہر مدینہ سے زیادہ کسی اور شہر سے محبت نہیں ہے سب سے زیادہ اگر میں کسی شہر سے محبت کرتا ہوں تو وہ شہر مدینہ ہے اس کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو خوشخبری سنائی کہا اسامہ غم نہ کرو تم نے جو کچھ کیا ہے جو کچھ سوچا ہے اور جاہلیت میں جو کچھ کر چکے ہو اور جو کچھ تم نے کیا جاہلیت کے زمانے میں اللہ تعالی اسلام قبول کرنے کے بعد ان تمام گناہوں کو مٹا دیتا ہے جو بندہ اسلام قبول کرنے سے پہلے کرتا ہے اسلام قبول کرنے سے پہلے جو کچھ تم نے کیا تھا کچھ بھی ملال نہ کرو اللہ سب کو مٹا دیا اللہ نے سب کو معاف کر دیا سارے گناہوں کو اللہ نے بخش دیا اللہ اکبر اس کے بعد سمامہ نے کہا اللہ کے رسول میں عیسائی تھا میں عیسائی تھا میں عیسائی ہونے کی حالت میں مکہ جا رہا تھا عمرہ کرنے کے لیے اور آپ کے سواروں نے مجھے روک لیا راستے میں اب میں کیا کروں میں عمرہ کرنے کے لیے جاؤں کی نہ جاؤں اللہ اکبر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے آپ عمرہ کرنے جاؤ لیکن آپ کا عمرہ اب اسلام کے مطابق ہونا چاہیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسلام کے مطابق عمرے کا طریقہ بتایا اور وہ گئے مکہ کی طرف روانہ ہوئے مکہ جیسے ہی پہنچے تلبیہ پکارنا شروع کر دیا لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک کفار نے اور مکہ کے کافروں نے اور قریش کے سرداروں نے جب یہ دیکھا کہ ہمارے اس مکہ کے اندر اور خانہ کعبہ کے پاس ایک آدمی تلبیہ پکارتا ہوا آ رہا ہے اور وہ بھی ہمارے دین کے خلاف سراسر جو ہے شرک کے خلاف اس کی آواز ہے توحید کی آواز بلند کر رہا ہے تو سارے لوگ مارنے کے لیے تلواروں کو لے کر کے اپنی تلواریں نکال کر کے باہر نکل آئے اور ایک نوجوان آگے بڑھا کہ سمامہ کو قتل کر دے لوگوں نے کہا سمجھ رہے ہو کس کے سامنے تم کھڑے ہو کس کو قتل کرنے جا رہے ہو یہ کون ہے تلبیہ پکارنے والا پہلے اس کی شخصیت کو معلوم کرنا اس کے بعد اس پر وار کرنا اگر تم نے اس کو مار دیا بھوکے مر جاؤ گے یمامہ سے تمہارے پاس گیہوں کا خزانہ آتا ہے اناج اور غلہ جو تم کو ملتا ہے یمامہ سے ملتا ہے یہ امامہ کا سردار ہے یہ سمامہ ہے اگر تم نے اس کو مار دیا تمہاری خیر نہیں ہوگی اور ایک دانہ بھی گیہوں کا تم کو نہیں مل پائے گا بہرحال لوگوں نے جو ہے یہ بات
بات سمجھی اور سمجھ کر کے پیچھے ہٹ گئے. اس کے بعد ایک آدمی نے کہا اے سماما لقد سبوتا, اے سماما تو بددین ہو گیا ہے, تو اپنے دین کو چھوڑ کر کے بددین ہو چکا ہے, گمراہ ہو چکا ہے. تو انہوں نے کہا نہیں, بلکہ میں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو قبول کر لیا ہے, میں نے اسلام کو قبول کیا ہے, میں گمراہ نہیں ہوا ہوں. اور اس کے بعد کہا اللہ کی قسم ایک دانہ بھی مکہ والوں کو گیہوں کا میں نہیں دے سکتا جب تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت نہ دے دیں, جب تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت نہیں ہوگی ایک دانہ بھی میں تم لوگوں کو دینے کے لیے تیار نہیں ہوں گا. اور اس کے بعد اپنے گاؤں گئے, یمامہ واپس لوٹ گئے اور حکم دے دیا وہاں کے لوگوں کو جو بھی گندم وغیرہ سپلائی کرتے تھے ان کے کارکرتا ان کو کہا کہ دیکھو گیہوں کا ایک دانہ بھی مکہ میں نہیں جانا چاہیے کیونکہ وہ لوگ ہمارے رسول محمد الرسول اللہ کے دشمن ہیں, اسلام کے دشمن ہیں, ہمارے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں. جب وہاں سے غلہ روک دیا گیا مکہ والے بھوک مری پر مجبور ہو گئے, بھوکے پریشان ان کے بچے بھوکے مرنے لگے, بھوک سے بلبلانے لگے, تب انہوں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک خط لکھا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, آپ لوگوں کو صلہ رحمی کا حکم دیتے ہیں, آپ لوگوں کو حسن سلوک کا حکم دیتے ہیں, آپ لوگوں کو بھلائی کرنے کا حکم دیتے ہیں, اور آپ کے سماما نے تو میرا سارا غلہ روکا ہوا ہے, وہ ایک گیہوں کا دانہ بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. آپ ان کو سمجھا دیجئے کہ مکہ والوں کو گیہوں کی سپلائی شروع کر دیں ورنہ ہم لوگ بھوکے مر جائیں گے. اس کے بعد محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کہا کہ آپ اپنی سپلائی جاری کر دو, مکہ والوں کو گیہوں اور گندم وغیرہ جو بھی بھیجتے ہو بھیجتے رہو, اللہ کی رضا جوئی کے لیے نیکی کا کام ہے, بھلائی کا کام ہے. بہرحال جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی اس کے بعد سپلائی شروع کیا. میرے بھائیو ذرا غور کرو, یہ ایمان کے اثرات ہیں, یہ ایمان کے اثرات ہیں. سمامہ رضی اللہ تعالی عنہ کی زندگی پر اسلام قبول کرنے سے پہلے کتنا زیادہ جو ہے دور تھے اسلام سے اور کتنی نفرت تھی اسلام سے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, لیکن اسلام قبول کرنے کے بعد کیا کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب میرے نزدیک سب سے زیادہ محبوب دین اگر کوئی ہے تو وہ دین اسلام ہے, آپ کے شہر سے زیادہ محبوب کوئی شہر ہماری نگاہوں میں نہیں ہے, آپ سے خوبصورت چہرہ میری نظر میں کوئی نہیں ہے. یہ ساری باتوں کا اقرار انہوں نے کب کیا, جب اسلام قبول کر لیا. میرے بھائیو آج تھوڑی سی کسی سے تکلیف پہنچ جائے, کوئی ہمارے بارے میں غلط بات بول دے, ہم اس کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں, اس کو درگزر کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں. اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے شخص کو معاف کر دیا جو قتل کا مستحق تھا, جس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا قتل کیا تھا. سمامہ نے بھی کلمہ پڑھا تھا, کون سا کلمہ تھا, کوئی الگ کلمہ نہیں تھا, کوئی دوسرا کلمہ نہیں تھا, یہی کلمہ تھا اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد الرسول اللہ. ہم بھی یہی کلمہ پڑھتے ہیں, ہماری نمازیں غائب ہیں, ہم بھی یہی کلمہ پڑھتے ہیں, حلال روزی سے دور ہیں, ہم بھی یہی کلمہ پڑھتے ہیں, والدین کی نافرمانی ہماری زندگیوں میں بھری پڑی ہے, یہ ساری کی ساری باتیں ہماری زندگیوں میں پائی جاتی ہیں. جبکہ ہونا یہ چاہیے تھا جب ہم نے اپنی زبان سے اقرار کر لیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں, تو اب ہماری زندگیوں میں شرک نہیں ہونا چاہیے, ہماری زندگیوں میں شرکیہ کام نہیں ہونا چاہیے, ہمارے گلے میں تعویذ نہیں ہونی چاہیے, ہمارے ہاتھوں میں کالے دھاگے لال دھاگے نہیں ہونے چاہیے, اور ہمارے زندگیوں میں بدعقیدگیاں نہیں ہونی چاہیے. ہمارا عقیدہ یہ ہونا چاہیے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. اے ہمارے حبیب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اگر آپ کو کوئی تکلیف پہنچ جائے تو اس تکلیف کو اللہ کے سوا کوئی ہٹانے والا نہیں ہے. وَإِن يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ, اور اگر اللہ تعالیٰ آپ پر انعام کرنا چاہے تو کوئی اللہ کے فضل کو روکنے والا نہیں ہے. آپ غور کیجئے سمامہ کی زندگی پر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوا, وہ اللہ سے راضی ہو گئے, اللہ رب العالمین نے کتنی بڑی نعمت سے ان کو سرفراز کیا. اسلام قبول کرنے کے بعد انہیں اپنے کاروبار کی فکر نہیں رہی, انہوں نے سوچا کہ اگر ہم مکہ میں گیہوں سپلائی کریں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ
وسلم ناراض ہو جائیں تو ہمارے کاروبار سے کوئی فائدہ نہیں ہے. اسی لئے انہوں نے کہا تھا کہ جب تک ہمارے رسول محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجازت نہیں دیں گے گیہوں کا ایک دانہ بھی مکہ والوں کو نہیں ملے گا. اسی کو کہتے ہیں اللہ کے لئے دوستی اور اللہ کے لئے دشمنی. اللہ کے لئے دوستی اللہ کے لئے دشمنی اس کی مثال انہوں نے قائم کر دی. اور اسی طرح سے رب العالمین نے جو قرآن مجید کے اندر وضاحت کے ساتھ فرمایا ہے کہ اگر تمہارے بیٹے تمہارے ماں باپ اور تمہارے خاندان اور تمہارے مکان تمہاری تجارت یہ ساری چیزیں اگر تم کو اللہ اور اس کے رسول سے زیادہ محبوب ہیں تو تم اللہ کے عذاب کا انتظار کرو. اس آیت کے بھی وہ مستاق ہو گئے, ساری چیزوں کو قربان کر دیا. کس کے لیے؟ اللہ کے لیے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. میرے بھائیو ہم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں, ہماری زندگیاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے دور ہیں. صحابہ اکرام کی سیرت کو سمجھنا, صحابہ اکرام کی سیرت کا علم حاصل کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ جب تک ہم صحابہ کی زندگی کو نہیں سمجھیں گے صحیح معنوں میں حدیث پر عمل نہیں کر سکتے, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو نہیں سمجھ سکتے. کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں پہ عمل کرنے والے سب سے پہلے کون تھے؟ صحابہ اکرام تھے. انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو سنا اور اس پر عمل کیا اور اس پر عمل کرنے کی لوگوں کو دعوت دی. میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ آج بہت سارے لوگ سماج اور معاشرے کے اندر ہیں جو اپنے بزرگوں کی باتوں کو اپنے ائمہ کی باتوں کو آگے رکھنے کے لیے احادیث کی تاویل کر دیتے ہیں. آپ کوئی حدیث پیش کرو گے تو کہیں گے حدیث کا یہ معنی نہیں ہے, حدیث کا یہ معنی ہے. لیکن جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی آپ کو معلوم ہوگی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا علم ہوگا اور صحابہ اکرام نے اس سنت پر کیسے عمل کیا آپ کو معلوم رہے گا تو کوئی آپ کو گمراہ نہیں کر سکتا ہے. میں آپ کے سامنے ایک مثال پیش کرتا ہوں. نماز سے متعلق ایک مسئلہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اقیموا صفوفکم. کیا فرمایا؟ اقیموا صفوفکم, اپنی صفوں کو درست کرو. میں تم سب کو اپنی پیٹھ کے پیچھے سے دیکھتا ہوں. اور آپ نے فرمایا صفوں میں خالی جگہ باقی نہ رکھو. بہت ساری احادیث ہیں صف بندی سے متعلق, یہ ساری روایتیں اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ ایک مسلمان شخص جو اپنی زبان سے اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں تو اس کی صف بندی نماز میں ویسے ہی ہونی چاہیے جیسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے. حکم یہی تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, صفوں کو درست کر لو, صفوں کو سیدھی کرو, مل مل کے کھڑے ہو, بیچ میں خالی جگہ نہ رکھو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے حدیث کو سنا. نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ اسی طرح انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی حدیث ہے, صحابہ نے بیان کیا کہ جب یہ حدیث محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی صحابہ اکرام کے سامنے تو ایک بھائی اپنے بھائی کے قدم سے اپنا قدم اور کندھے سے اپنا کندھا ملا لیا کرتا تھا. یہ وضاحت کہاں ملی ہم کو؟ صحابہ اکرام کی زندگی میں. صحابی رسول نے وضاحت کیا جب حدیث بیان کی گئی صفوں کو سیدھی کر لو, صفوں کو درست کر لو. صحابہ نے مانا یہ سمجھا صف سیدھی کرنے کا معنی یہ ہوتا ہے کہ ہمارا قدم بھائی کے قدم سے ملا ہونا چاہیے اور ہمارا کندھا ہمارے بھائی کے کندھے سے ملا ہونا چاہیے. کچھ احباب نے فتویٰ دیا چار انگل کا فاصلہ رکھو, دو نمازیوں کے بیچ میں چار انگل کا فاصلہ رکھو. اور جب سوال کیا جاتا ہے صحیح بخاری میں حدیث ہے, حقیقی معنوں میں وہ مراد نہیں ہے, حقیقی معنوں میں وہ مراد نہیں ہے کہ قدم سے قدم ملاؤ اور کندھا سے کندھا ملاؤ. میرے بھائیو اپنے امام اور اپنے بزرگ کی بات کو آگے رکھنے کے لیے احادیث کی تاویل کرتے ہو, اللہ کے سامنے کیا جواب دو گے؟ کیا جواب دو گے اللہ کے سامنے؟ صحابی تو بیان کرتے ہیں ایک بھائی اپنے بھائی کا قدم اپنے قدم سے ملا لیا کرتا تھا, اپنے بھائی کا کندھا اپنے کندھے سے ملا لیا کرتا تھا. اور آج لوگوں کو یہ دعوت دی جاتی ہے کہ قدم سے قدم اور کندھے سے کندھا ملانا مراد نہیں ہے بلکہ دو آدمیوں کے درمیان, یا ایک آدمی نماز پڑھتا ہے تو اس کے دونوں پیروں کے درمیان چار انگل کا فاصلہ
رہنا چاہیے. یہ سب باتیں اس لیے بیان کی جاتی ہیں تاکہ لوگوں کو دین سے دور کیا جائے. میرے بھائیو ہم سب اسی اسلام کے ماننے والے ہیں جس اسلام کا اعلان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا اور جس اسلام پر صحابہ اکرام نے عمل کیا تھا. آج بھی اگر ہم اسی طریقے پر اسلام پر عمل کریں گے جس طریقے پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ اکرام نے عمل کیا تھا تب ہی ہم کامیاب ہو سکتے ہیں, ورنہ ہماری زبانی اسلام کا دعویٰ کرنے سے کوئی بات بننے والی نہیں. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری زمانے کے بارے میں پیشین گوئی فرمائی تھی, وَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ فَسَيْرَ اِخْتَلَافًا كَسِيرًا, جو کوئی بھی میری وفات کے بعد اس دنیا کے اندر زندہ رہے گا بہت سارے اختلافات کو دیکھے گا, الگ الگ طریقے اور الگ الگ راستے لوگوں نے بنا لیے ہوں گے. ایسی صورت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِ وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ, فرمایا ایسی صورت میں میری سنت کو اور میرے خلفائے راشدین کی سنت کو مضبوطی سے تھام لینا, دانتوں سے مضبوطی سے پکڑ لینا, اسی میں کامیابی ہے, اسی میں کامرانی ہے. میرے بھائیو اسلام کو ماننے کا معنی یہ ہوتا ہے کہ جس طریقے پر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ اکرام نے اسلام پر عمل کیا ہے اسی طریقے پر عمل کیا جائے. ایسا نہیں کہ قرآن کی آیت کو لے لیا جائے اور اپنی من مانی تفسیر کی جائے, حدیث کو لے لیا جائے من مانی تشریح کی جائے, چاہے صحابہ کا عمل کیسا ہو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی شرح کچھ اور بیان کی ہو, لیکن ہم اس کی من مانی تشریح کر کے اور من مانی معنی بیان کر کے لوگوں سے یہ کہیں جو میں بات بولتا ہوں وہی صحیح ہے. اسی طرح اس واقعے سے یہ بات بھی ثابت ہوئی جب ہم اسلام قبول کر چکے ہیں اور ہم نے اپنی زبان سے اقرار کر لیا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سچے رسول ہیں, تو اس کا تقاضا یہ بھی ہوتا ہے کہ اپنے دشمنوں کو معاف کر دیں, تکلیف دینے والوں کو معاف کر دیں, برا سلوک کرنے والوں کے ساتھ بھلائی کریں, حسن سلوک کریں. یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. آج تو سگے بھائیوں میں دشمنی ہے, رشتہ داروں میں دشمنی ہے, آپس کے ایک جماعت کے احباب کے اندر دشمنی ہے, نفرت ہے, بغض ہے, عداوت ہے. اسی وجہ سے آج اللہ کی رحمتیں ہم سے دور ہوتی جا رہی ہیں, اسی لیے رب العالمین کی رحمتیں ہم پر نازل نہیں ہوتی. ہم کو چاہیے کہ اپنے دلوں کو کینہ سے پاک کریں, بغض سے پاک کریں, نفرت سے پاک کریں اور اپنے دل کو اسی طرح سے بنانے کی کوشش کریں جس طرح سے رب العالمین نے قرآن مجید میں بنانے کا حکم دیا. قلب سلیم والا دل ہمارے پاس موجود ہونا چاہیے کہ اس میں کوئی بغض, کوئی نفرت, کسی طرح کی عداوت اور دشمنی نہیں ہونی چاہیے. ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم نے جس طرح اسلام قبول کیا ہے اللہ سے دعا کریں کہ رب العالمین ہمیں اسلام کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, ایمان کے تقاضوں کو مکمل کرنے کی توفیق عطا فرما. رب العالمین ہم سب تیرے بندے ہیں, سر سے پیر تک گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. اے اللہ اگر تیری رحمت کی برکھا نہ ہوئی, تیری رحمتوں نے ہم کو پناہ نہ دیا تو ہم ناکام و نامراد ہو جائیں گے. اے اللہ ہمارے گناہوں کو درگزر فرما, اے اللہ ہماری گناہوں کو معاف فرما, ہماری چھوٹی بڑی غلطیوں کو درگزر فرما دے اور ہم سب مسلمانوں کو صحیح معنوں میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور پیروی کی توفیق عطا فرما. رب العالمین ہم میں سے جو لوگ بھی بیمار ہیں اور بیماری کے اندر مبتلا ہیں, ہسپتالوں کے اندر ہیں, اے رب العالمین ان سب کو شفائے کاملہ اور شفائے عاجلہ نصیب فرما. رب العالمین جو قرض کے بوجھ سے دبے ہوئے ہیں, اے اللہ ان کی قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرما. اے رب العالمین ہماری دنیا اور آخرت کی تمام پریشانیوں کو دور کر اور صحیح معنوں میں اس دنیا کے اندر جب تک زندہ رکھ ایمان کے مطابق اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. رب العالمین ہمارے جو بھائی, ہمارے جو احباب, ہم سے جو چھوٹے اور بڑے اس دنیا سے چلے گئے, اسلام کا نام لیتے تھے, اسلام پر عمل کرتے تھے, توحید کے مطابق زندگی گزارتے تھے, اے اللہ تو سب کے گناہوں کو معاف فرما, سب کی قبر میں روشنی پیدا فرما دے اور سب کی قبر کو جنت کا باغیچہ بنا دے. رب العالمین ہم سب کو اسی آخرت کی تیاری کرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات, جنت کے حصول کا سبب, ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.